<applause> لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ إِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِنْ أَنْفُسِهِمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين السلام, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كيف الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم فقهنا في الدين اللهم إني أسألك علماً نافعاً وعملاً متقبلاً ورزقاً طیباً آمین کل کے لیسن میں سے کیا بات یاد رہی یا کچھ بھی نہیں خیال آیا حفظ کا لیسن ماشاءاللہ آپ کو انگیج رکھتا ہے قرآن کریم کا جو آپ حفظ کریں تو اس کے بعد پھر کچھ تھوڑا سا حدیث کے لیے ذہن میں رہتا ہے کہ کیا آج پڑھا تھا جی اور یہ ہو رہا ہے ہم دیکھ رہے ہیں کہ قبض العلم علم علماء کے چلے جانے سے ہو رہا ہے کووڈ کے دوران کتنے سارے بڑے بڑے علماء جنہیں ہم تو اس طرح اتنا جانتے بھی نہیں ہمارے اساتذہ نے بتایا کہ یہ فلاں اور فلاں اور فلاں تھی تو جتنے لوگ چلے گئے ان کے پائے کے اتنے مزید تیار ہو رہے ہیں یا نہیں ڈاؤٹ فل معاملہ ہے نا وہ تو رہا ہے الحمدللہ کام لیکن بہرحال وہ درجہ علم کا کیونکہ اب آج کل علم کے حصول کے ذرائع بھی ایسے ہو گئے نا ہم سب جو اب اسٹوڈینٹس آف نالج ہیں ہم کیا کر رہے ہیں ہم ڈیجیٹل ورژن سے اٹھاتے ہیں ہم کاپی پیسٹ کرتے ہیں ہم کوئی اس لیول کا جو اخذ ہے وہ تو ہے ہی نہیں نا کیونکہ اس دور میں جب وہ علماء علم حاصل کر رہے تھے تو انہوں نے تو ہر چیز یاد کر کے اور ہر چیز ہاتھوں سے لکھ کے اور ہم تو ہاتھوں سے لکھنا اب ہماری تو اسسمنٹ بھی آن لائن کلک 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 ہو گئی ہیں رائٹ right? تو اس سے بہت فرق پڑتا ہے وین یو پروڈیوس سم تھنگ ود یور اون ہینڈ جب آپ لکھتے ہیں جو لکھنے کی محنت ہے وہ علم کو صحیح برین کے اندر امبیکٹ کر دیتی ہے اور جب تک ہم وہ لکھنے کی محنت اس طرح نہیں کرتے وہ ڈیفینیٹلی علم کا جو اخذ ہے, ہے لیکن وہ جلدی واش آف بھی ہو جائے گا جیسے اس ہماری اسکرینز ہے نا ایک کے بعد ایک اسکرین آتی بدلتی جاتی ہے اسی طرح ہماری پاس یہ علم بھی جو ہے بس اسی طرح اسکرین کی طرح ہے کچھ ٹائم کے بعد آپ کو کوئی پوچھے تو آپ کہیں گے اچھا ٹھہرے ذرا دیکھتے ہیں کیا تھا کبھی پڑھا تو تھا that's, that's جی نہ صرف قرآن کریم نہ صرف صحیح یعنی احادیث کی کتابیں دوسری کتابیں بھی حفظ کرتے تھے آپ دیکھیں گے تجوید سائنس میں دیکھیں تو تجوید کی کتنی لمبی لمبی پوئمز ہیں جو تجوید میں جو ایکسپرٹ حاصل کرنے والے شیوخ ہیں انہوں نے پوری پوری کتاب کتاب چیک صورت کی, کی پوئم ہے جو یاد کی ہوئی ہے ہم ہم, ہم تو ہمت بھی نہیں کرتے کہ ہم اس کا ایک پیج یاد کر لیں رائٹ right? جو بہت ڈیڈیکیٹڈ ہیں شاید کچھ کچھ سلیکٹڈ لوگ کریں پر الحمد للہ اٹ ڈز ناٹ مین کہ ہم اگر ہم اس درجے کا نہیں کر رہے تو ہم جو ہمارے سامنے اس وقت اویلیبل ایکسیسیبل ہے اس کو تو ہم بیسٹ درجے پہ کر جائیں ہم اس میں ارریگولر نہ ہوں ہم اس کو مس آؤٹ نہ کریں ان شاء اللہ دیر از آلویز فیئر ان ایوری تھنگ اور جیسا کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہمیشہ ہم یہ حسن زن رکھتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ ہماری پرسوٹ کو دیکھ رہے ہیں اللہ تعالیٰ ہماری محنت اب جو ایرا ہمیں ملا جو دور ہمیں ملا جو لرننگ ٹولس ہمیں ملے اس کو ہم چینج نہیں کر سکتے تو ان شاء اللہ ہمارا معاملہ اس کے مطابق ہوگا ہمارا Uh, حساب جیسا کہ کل وہ عائشہ رضی اللہ عنہ حسید uh, حدیث تھی نا کہ جس سے پوچھ گچھ کی گئی یا لکھا وہ ہلاک ہوا تو اصل چیز یہ ہے دیکھنے کی کہ ہم اس میں بہت زیادہ uh, غفلت سے تو کہیں کام نہیں لے رہے بس اصل چیز ہمارے فوکس کی اس وقت یہ ہے انشاءاللہ جی عورتوں کی تعلیم کے بارے میں عورتوں کی تعلیم کے بارے میں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں کہا عورتوں سے کہ میں تمہارے شوہروں کو یا باپوں کو تو سکھا ہی رہا ہوں تم ان سے سیکھ لینا جی ان کے لیے ایک الگ دن مقرر کیا بالکل تو یہ ایک نئی بات تھی جو ہم نے سیکھی اور بڑی اچھی دلیل بھی ہمیں الحمد للہ دلیل بھی ہے کیونکہ دیکھیں عورتوں میں عقلی طور پہ آ, لرننگ کے حساب سے کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ ہمارے دین میں کہیں یہ کیا گیا ہو کہ نہیں یہ ان کو اتنی سیکھنے کی ضرورت نہیں ہے ایسی کوئی بات نہیں ہے پوٹینشیل علم حاصل کرنے کا چیزوں کو سمجھنے کا فک جیسے عائشہ ہی ان کی فک انہوں نے جس طرح احادیث روایت کی اور جو کچھ کیا بہت سارے کبار صحابہ میں سے ایسے لوگ نہیں تھے تو ان شاء اللہ بالکل اولاد تو پہلا مدرسہ ہے کتنے سالوں سے میرا ایک question تھا اور الحمدللہ کل کی حدیث میں اس کا انسر تھا اسد الناسی بھی شفاتی یومل مجھے لگا بہت ہی زیادہ بہت مشکل عبادت پتہ نہیں کیا کیا جو کرے گا اس کو یہ ملے گا لیکن الحمدللہ للہ دس از سو اٹس سو لائک کامنگ الحمد للہ ہوپ گونگ ہے نا کیا کر سکتے ہیں بس بار بار اپنے اخلاص پہ کام کرنے کی ضرورت ہے ٹھیک ہے انشاءاللہ آج کا جی آگے دے دیجیے جی ہوں ہوں بالکل بالکل حساب کا جو فکر ہے آم, وہی انسان کو الرٹ رکھتا ہے انشاءاللہ حدیث نمبر 108 سے آج کنٹینیو کریں گے حدثنا ابو معمر قال حدثنا عبد الوارث ان عبد العزیز قال انس انه ليمنعني حضرت انس کہتے ہیں کہ مجھے روکتی ہے یہ بات یمنا یعنی منع کرتی ہے کیا ان احدثكم حدیثا كثيرا کہ میں تمہیں بہت ساری حدیثیں سنا دوں کیا بات روکتی ہے یعنی یہی حدیث روکتی ہے ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم اقال کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من تعمد علیہ کذبا جس نے جان بوجھ کے مجھ پہ جھوٹ بولا فلیتبوہ مقادہو من النار اسے چاہیے کہ اپنا ٹھکانہ دو زخ میں بنا لے حدثنا مکی ابن ابراہیم قال حدثنا یزید بن ابی عبید ان سلمتا قال سمیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول من یقل علیہ من جو کوئی یقل کہے علیہ میرے بارے میں یا مجھ پر یا میرے ذمے سے مالم اقل جو میں نے کہا نہیں بڑی اہم بات ہے مجھ سے اگر کوئی وہ بات منسوب کرے جو میں نے کہی ہی نہیں فل یاد ہوندار اسے چاہیے کہ اپنا ٹھکانا آگ میں بنائے کرے اتنی سخت سزا اس کی کیوں ہے کہ اس سے دین کا نقشہ بگڑ جائے گا اور چونکہ آپ کی ذات کی اہمیت ہے لوگ میری آپ کی تو بات نہیں سنیں گے پھر ہم ان کو یہ کہیں گے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو ان کی نظریں جھک جائیں گی اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پوزیشن ہے جو آپ کا مقام ہے جو مرتبہ ہے اس سے یہ بات زیبہ نہیں کہ آپ کے بارے میں ایسی بات کہی جائے حدثنا موسیٰ قال حدثنا ابو وانا ان ابی حسین ان ابی صالح ان ابی حریرت ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تسمعو باسمی نام رکھ لو میرے نام پر یعنی محمد نام تم رکھ سکتے ہو بہت سے لوگ پوچھتے اچھا کیا اکیلا محمد نام رکھ سکتے ہیں اس قسم کے وصلوں چھوٹے چھوٹے سے بھی کیوں اٹھتے ہیں اس لیے کہ سیرت کا پتہ جو نہیں سنت کا پتہ جو نہیں تو ہر چیز میں ہی شک ہے ہم کو تو آپ نے کیا اجازت دی کہ میرے نام پر نام رکھ لو یعنی محمد یا احمد نام رکھ سکتے ہو یعنی اکیلا بھی رکھ سکتے ہو ولا تک تنوب کنیتی لیکن میری کنیت نہ ساتھ رکھو یعنی محمد کے ساتھ ابو القاسم نہیں رکھنا تم نے کیوں کہ اگر ابو القاسم محمد دونوں چیزیں ایک جگہ جمع ہو گئیں تو اس سے کیا ہوگا شک پڑ جائے گا لوگوں کو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ کسی اور کی بات ہے کیونکہ کنیت ایک شخص کی پہچان ہوتی ہے مثلا اگر دو لوگوں کا نام محمد ہے تو عربوں کے ہاں ایک کو دوسرے سے ڈیفرنشیئٹ کرنے کے لیے کنیت پھر مختلف کر دی جاتی ہے اس لیے آپ نے فرمایا کہ جب تم نام میرے نام پہ رکھو تو کنیت نہ رکھنا میرے ساتھ ممن رانی فی المنام اور جس نے مجھے خواب میں دیکھا فقدر آنی تو گویا اس نے مجھ کو دیکھا ان شیطانہ کیونکہ شیطان لا یا تمسلو نہیں مثال بن سکتا فی صورتی میری صورت میں یعنی مجھ سے مشابہت نہیں اختیار کر سکتا میری شکل میں نہیں آ سکتا ومن کذب علیہ متعمدن اور جو کوئی جان بوجھ کے جھوٹی بات کرے مجھ سے منسوب من النار اسے اپنا ٹھکانہ روزخ میں بنانا چاہیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھنا اس سے یہ مراد نہیں کہ جب بھی ہم دیکھیں تو وہ آپ ہی ہوں گے خواب وہ آپ کا حلیہ حال ملتا ہو یا نہ ملتا ہو تو یہ ہو سکتا ہے کہ وہ ہمارا خواب صرف خیالی سا خواب ہو یا گڈ قسم کا ہو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حلیہ کے مطابق اگر کوئی خواب میں آپ کو دیکھتا تو وہی خواب سچا ہے اور باقی جو ہیں ازغاس و احلام پراغندہ خیالات ہیں اس میں اگر کوئی شخص دیکھتا ہے کہ ایک شخص ہے یعنی آپ کو شبہ پڑا کہ جیسے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہے اور ان کی داڑھی ہی نہیں ہے رنگ کالا ہے یا کچھ اور تو وہ نہیں ہو سکتی نہیں اس کا وہ خواب سچا ہی نہیں ہوگا لیکن حقیقی طور پر جب وہ آپ کو خواب میں دیکھے تو وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہی کو گویا اس نے دیکھا یعنی کچھ اور نہیں بابو کتابت علم کو لکھ لینا یعنی لکھنے کی اجازت ہے حدثنا محمد بن سلام قال اخبرنا نا وکیا ان سفیان ان مترف ان الشعبی ان ابی جحیفتہ قال قلت علی ابو جحیفہ کہتے ہیں کہ میں نے حضرت علی سے کہا حل اندکم کتاب آپ کے پاس کوئی کتاب ہے قال اللہ کہنے لگے نہیں اللہ کتاب اللہ مگر اللہ کی کتاب او فہمن یا وہ سمجھ بوج او رجل مسلم جو ایک مسلمان شخص کو ملتی ہے یعنی ایک مسلمان کو جتنی باتوں کا علم ہونا چاہیے وہ مجھے بھی فہم ہے او ما فی هذه صحیف یا جو کچھ اس صحیفے میں لکھا ہوا ہے یعنی ایک والیم قال کل کہتے ہیں کہ میں نے کہا فما فی هذه صحیفہ اس صحیفے میں کیا ہے قال العقل دیت کے قوانین وفقاق السیر قیدیوں کو چھڑانے کے بارے میں احکامات ولا یقتل مسلم بکافر اور یہ حکم لکھا ہوا ہے کہ کوئی مسلمان کافر کے بدلے میں قتل نہ کیا جائے یعنی احکام یا احکام شریعت پر مبنی کچھ چیزیں ہیں جو میں نے لکھی ہوئی ہیں باقی عام دین کی سمجھ اس کو میں ویسے ہی سمجھتا ہوں یہ حدیث خاص طور پر اس چیز کو بھی انڈیکیٹ کرتی ہے جیسے ہمارے ہاں بعض فرقوں کا یا بعض گروہوں کا یہ خیال ہے کہ un